नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम आपको बताएंगे कि आसिफ अली जरदारी की नोटों की बोरियां कैसे जलकर राख हो गईं। इस वाक़े के मुतल्लिक किस किस्म की तहलका खेज वीडियो सामने आई है। पीटीआई के मजीद 3 एमपीएस को अगवा करने के लिए किन नंबर से कॉल्स आई, इन कॉल्स की रिकॉर्डिंग में क्या है, एक बड़ी गिरफ्तारी क्यों हुई, जीएचक्यू को एक हंगामी फैसला क्यों करना पड़ा और इमरान खान साहब ने अब क्या बहुत बड़ा सरप्राइज दिया है। हमारे जिन दोस्तों ने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे हम कहेंगे कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि उन्हें अहम मालूमात बर वक्त मिलती रहें। अब वापस आते हैं आज के मौजू पर और सबसे पहले आपको PP7 रावलपिंडी की नशिस्त से सबसे बड़ी और अहम तरीन खबर से आगाह करते हैं। ये आज की एक तहलका खेज खबर है। इस खबर का ताल्लुक एक ताकतवर जनरल से भी है और ये वो हलका है जहां पर रात 9:30 बजे अचानक नताइज रोक लिए गए थे और अब आज के दिन में इसी मामले पर एक तहलका खेज किस्म की वीडियो सामने आई है और एक बहुत बड़ी खबर भी सामने आ गई है। अब इस हलके में पीटीआई के उम्मीदवार रात 9:30 बजे तक जीत रहे थे, लेकिन उसके बाद नताइज रोके गए। पीटीआई के जो पोलिंग एजेंट्स थे उनको बाहर निकाला गया और फिर नून लीग के राजा सगीर को 49 वोटों से जबरदस्ती जितवा दिया गया। लेकिन अब आज के दिन में इस हलके के नताइज के हवाले से एक ताजा तरीन खबर आई है, एक बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज आई है। इस खबर के 2 अहम तरीन नुकात से आपको मुख्तसरन आगाह करते हैं। तो मामला यह है कि PP7 के मुतल्लिक अब इंकशाफ यह हुआ है कि यहां से रिटर्निंग ऑफिसर ने 1516 वोट मुस्तरद कर दिए थे, यानी आरओ ने 1516 वोट ऐसे थे जिन्हें मुस्तरद कर दिया था। और ये जो 1516 वोट मुस्तरद हुए, इनमें से दर्जनों वोट ऐसे थे जिनमें से कुछ वोट्स ऐसे हैं जिनके मुतल्लिक आप कह सकते हैं कि कुछ डॉक्यूमेंट्स इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल भी है। उन पर वाज़े तौर पर जो मोहर लगी हुई थी वो पीटीआई के उम्मीदवार के खाने में दर्ज थी। अब पीटीआई के जो उम्मीदवार थे उन्होंने दोबारा गिनती की दरखास्त दी, क्योंकि इलेक्शन कमीशन के कवायद के मुताबिक अगर जीत का मार्जिन 5% से कम हो तो फिर हर सूरत में दोबारा गिनती होती है। लेकिन यहां पर जो मार्जिन था जीत का राजा सगीर का पीटीआई के उम्मीदवार के ऊपर, वो 0.5% से भी कम था, यानी आधा फीसद से भी कम था। लेकिन अब आज के दिन में इसी हलके के नताइज के मुतालिक एक ताजा तरीन और बड़ी खबर आई है और वो खबर यह है कि पीटीआई के उम्मीदवार ने सिर्फ 21 पोलिंग स्टेशंस पर दोबारा गिनती की दरखास्त दी थी, लेकिन इलेक्शन कमिश्नर ने, चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने और इलेक्शन कमीशन ने अब एक ऐसा फैसला सुनाया है कि खुद नून लीग के जो हमायती सहाफी हैं और जो दानिश्वर इस वक्त नून लीग की हमायत करते हैं, इसी तरह बहुत से जो आज़ाद तज्जियाकार हैं वो भी ये कहने पर मजबूर हो गए हैं कि इलेक्शन कमीशन ने एक इंतहाई गैर आईनी किस्म का फैसला सुनाया है। और अब आज के दिन में इलेक्शन कमीशन ने इन 21 पोलिंग स्टेशंस पर गिनती की दरखास्त भी मुस्तरद कर दी है। यानी अब कोई शक्को शुबा बाकी नहीं रहा कि इलेक्शन कमीशन नून लीग का एक कारिंदा है और इलेक्शन कमीशन ने असल में गेम ये की है कि PP7 का जो एक रुकन है जो कि पीटीआई को मिल सकता था वो पीटीआई को ना मिले और हमजा शहबाज को इस तरह से सपोर्ट फराम की जा सके। लेकिन अब ये जो मामला है अदालत में चला गया है। लेकिन यहां पर पीटीआई के 3 मजीद अरकाने पंजाब असेंबली के अगवा के मुतल्लिक एक बहुत बड़ी खबर आई है, एक ब्रेकिंग न्यूज आई है और इसी खबर से जुड़ी अब एक तहलका खेज वीडियो भी पहली मर्तबा सामने आ गई है। अब ये जो खबर है और इस खबर से जुड़ी जो वीडियो है, इसको मेन स्ट्रीम चैनल्स ने मुकम्मल तौर पर सेंसर कर दिया है, इस खबर को मुकम्मल तौर पर गायब कर दिया है। इस खबर को अपनी वेबसाइट से और इस खबर से जुड़ी जो तहलका खेज वीडियो है उस वीडियो को भी मेन स्ट्रीम जो चैनल्स हैं, जो मरकजी मीडिया है, उसने अपनी वेबसाइट से हटा दिया है। लेकिन हम आपको बताएंगे कि असल में इस वीडियो के अंदर क्या था
اور آپ کو وہ نمبرز بھی دکھائیں گے جن سے پی ٹی آئی کے ارکان پنجاب اسمبلی کو کالز کی گئی تھی، اور اس ویڈیو کے متعلق بھی آپ کو بتاتے ہیں کہ اس ویڈیو اور خبر کے دو اہم ترین انکشافات کیا ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اب پی ٹی آئی کے ایک اور رکن پنجاب اسمبلی کے متعلق ایک بڑی خوفناک قسم کی ویڈیو سامنے آئی ہے، اور ایک فون کال کی ریکارڈنگ بھی لیک ہوئی ہے، اور یہ جو فون کال ہے یہ پی ٹی آئی کے رکن پنجاب اسمبلی خیال احمد کو کی گئی، اور اس کی جو ریکارڈنگ پھر سامنے آئی وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ ناقابل یقین ہے، بہت ہی تہلکہ خیز قسم کی ہے۔ اس کال کی ریکارڈنگ میں بتایا یہ گیا کہ ایک شخص پی ٹی آئی کے اس ایم پی اے کو کال کرتا ہے، پھر یہ جو پی ٹی آئی کے ایم پی اے ہیں خیال احمد، ان سے ان کی فیملی کے متعلق وہ شخص دریافت کرتا ہے، یعنی کال کرنے والا شخص، اور پھر یہی کال کرنے والا شخص یہ پوچھتا ہے کہ آپ کی فیملی میں کون کون ہے، اور پھر خیال احمد کو یہ بتاتا ہے کہ ہمیں معلوم ہے کہ آپ کی فیملی کہاں پر ہے، آپ کی فیملی کے ارکان کون کون ہیں، اور یہ کہاں پر موجود ہوتے ہیں۔ اب اس پر خیال احمد اس شخص سے پوچھتے ہیں کہ آپ میری فیملی کے متعلق یہ معلومات آخر کیوں پوچھ رہے ہیں، آپ کو میری فیملی میں کیا انٹرسٹ ہے، اور آپ ہیں کون، اور کس وجہ سے آپ مجھے یہ فون کال کر رہے ہیں۔ اب اس پر دوسری جانب موجود شخص یہ کہتا ہے کہ میں آپ کا ایک بہت بڑا کام کر سکتا ہوں، اور میں آپ کا کام بگاڑ بھی سکتا ہوں، یعنی ایک طرف لالچ اور دوسری جانب دھمکی کہ میں آپ کا ایک بڑا کام کر بھی سکتا ہوں، میں آپ کا کام بگاڑ بھی سکتا ہوں۔ اب آپ نے فیصلہ یہ کرنا ہے کہ میں آپ کا کام کروں یا آپ کا کام بگاڑ دوں۔ اب اس پر پی ٹی آئی کے یہ جو ایم پی ہیں یہ اس شخص کو کہتے ہیں کہ جس طرح سے تم مجھے دھمکا رہے ہو، میں تمہارے خلاف اقدام قتل اور قتل کی دھمکیوں کا مقدمہ درج کرواؤں گا، تم مجھے آخر کیوں دھمکا رہے ہو۔ لیکن اس پر دوسری جانب جو موجود شخص تھا، مسٹیریس کریکٹر اور ایک پراسرار شخص، وہ یہ کہتا ہے کہ اس وقت تو تمہیں بھی پتا ہے کہ میرا موجودہ صورتحال میں کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا، اب تمہارے پاس دو آپشنز ہیں، ایک آپشن یہ ہے کہ میری بات مان لو، تمہارا کام ہو جائے گا، ورنہ ہم تمہارا کام بگاڑ دیں گے۔ اس کے بعد اسی ایم پی اے کو اس شخص نے یہ کہا کہ اگر تم حمزہ شہباز کو ووٹ دے دو، یعنی چودھری پرویز الہی کو ووٹ نہ دو، اپنی پارٹی سے منحرف ہو کر حمزہ شہباز کو ووٹ ڈال دو یا سیشن سے غیر حاضر ہو جاؤ، تو پھر میں تمہیں مالا مال کروا دوں گا، اور تمہاری پوری فیملی کے متعلق جو معلومات ہیں وہ تو ہمارے پاس ہیں، اگر تم حمزہ شہباز کو ووٹ نہیں دیتے، اور پھر دیکھ لو کہ ہم تمہارے ساتھ کیا کرتے ہیں۔ اب اس پر پی ٹی آئی کے جو ایم پی ہیں انہوں نے جواب یہ دیا کہ تم نے جو کرنا ہے کر لو، میں عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑا رہوں گا اور تمہاری دھمکیوں سے ڈرنے والا نہیں۔ لیکن اس کے بعد پی ٹی آئی کے دو ایم پی ایز کے اغوا اور انہیں خریدنے کے متعلق ایک تباہ کن قسم کی ویڈیو سامنے آ گئی، اور اب اس ویڈیو اور خبر کو بھی زیادہ تر میڈیا چینلز نے سنسر کر دیا ہے، اس ویڈیو اور خبر کو بھی مکمل طور پر بلیک آؤٹ کر دیا گیا ہے۔ لیکن ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ اس ویڈیو میں اصل میں کیا ہے، اور اس خبر کے جو دو اہم ترین نکات ہیں وہ اہم ترین نکات کیا ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ اب پی ٹی آئی کے دو مزید ارکان پنجاب اسمبلی کے متعلق ایک نیا اور تہلکہ خیز انکشاف ہوا ہے۔ یہ آج کی ایک بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے، ایک تازہ ترین خبر ہے، اور یہ خبر اس خبر سے مکمل طور پر مختلف ہے جس میں یہ انکشاف ہوا کہ پی ٹی آئی کے ایک رکن پنجاب اسمبلی کو 40 کروڑ روپے دیے گئے، اس کا تعلق رحیم یار خان سے تھا جس کا نام مسعود مجید ہے، اور وہ 40 کروڑ روپے لے کر ترکی میں روپوش ہو گیا۔ لیکن اب پی ٹی آئی کے دو مزید ارکان پنجاب اسمبلی کے اغوا کے متعلق ایک تہلکہ خیز قسم کی ویڈیو سامنے آئی ہے، ایک تازہ ترین خبر سامنے آئی ہے۔ یہ بہت ہی حساس نوعیت کی خبر ہے، اور اس خبر کے جو دو اہم ترین نکات ہیں اور اس ویڈیو میں جو دو اہم ترین انکشافات کیے گئے ہیں، یہ دونوں انکشافات مختصراً آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ تو معاملہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے ان دو ارکان پنجاب اسمبلی میں سے ایک کا نام عبدالحی دستی ہے، ان میں سے پی ٹی آئی کے دوسرے رکن پنجاب اسمبلی کا نام
علمدار عباس قریشی ہے۔ اب ان دونوں کے معاملے پر بھی ایک تہلکہ خیز قسم کی ویڈیو سامنے آئی ہے جو آج کے دن میں سامنے آئی، اور ایک فون کال کی ریکارڈنگ بھی لیک ہوئی ہے۔ اب یہ جو فون کال کی ریکارڈنگ ہے، اس میں بتایا یہ گیا کہ ایک نامعلوم شخص نے ان میں سے ایک ایم پی اے کو کال کی اور یہ بتایا کہ وہ ایک بہت بڑی سیاسی شخصیت کا پی ایس ہے، یعنی ایک ایسی شخصیت جس کا پاکستان کی سیاست پر بہت اثر و رسوخ ہے۔ اس پر اس ایم پی اے نے اس فون کرنے والے شخص سے پوچھا کہ اچھا تم مجھے اس شخصیت کا نام بتاؤ جس کے متعلق تم کہہ رہے ہو کہ یہ بڑی بااثر سیاسی شخصیت ہے اور تم اس کے پی ایس ہو، کیونکہ میں تو پاکستان میں تمام بااثر سیاسی شخصیات کو ذاتی طور پر جانتا ہوں۔ اب اس پر دوسری جانب موجود شخص یعنی فون کال کرنے والا شخص یہ کہتا ہے کہ اس شخصیت کا نام بھی تمہیں پتا چل جائے گا، لیکن پہلے کام کی بات کرتے ہیں۔ اور اس کے بعد یہ کال کرنے والا جو نامعلوم شخص ہے، اس نے پی ٹی آئی کے اس ایم پی اے سے یہ کہا کہ آپ کی ایک گولڈن ملاقات کروانی ہے۔ یہ الفاظ استعمال کیے گئے کہ آپ کی میں نے ایک گولڈن ملاقات کروانی ہے۔ اس پر اس ایم پی اے نے پوچھا کہ یہ گولڈن ملاقات آخر کیا ہوتی ہے، یہ گولڈن کے الفاظ آپ کیوں استعمال کر رہے ہیں، اور یہ ملاقات کس سے آپ نے کروانی ہے، اور اس ملاقات کی وجہ کیا ہے۔ اب اس پر یہ جو فون کرنے والا شخص تھا، اس نے کہا کہ جب آپ یہ ملاقات کریں گے تو پھر آپ کو پتا چلے گا کہ میں اس ملاقات کو ایک گولڈن ملاقات کیوں کہہ رہا ہوں، اور یہ ملاقات آپ کے لیے گولڈن کیسے ثابت ہوگی۔ اس پر پی ٹی آئی کے ایم پی اے نے یہ پوچھا کہ آپ سیدھی بات کریں ورنہ فون بند کر دیں۔ اس کے بعد فون کرنے والا جو یہ شخص ہے، اس نے بتایا کہ اصل میں ہم نے آپ سے پنجاب میں جو وزارت اعلیٰ کا الیکشن ہے، اس پر ایک گولڈن ملاقات کروانی ہے۔ اس ملاقات سے آپ کی زندگی بدل جائے گی، اس ایک ملاقات سے آپ کی اور آپ کی پوری فیملی کی زندگی سنور جائے گی۔ اور یہاں پر پھر پی ٹی آئی کے اس ایم پی اے کو پتا چل گیا کہ اصل میں انہیں ایک ڈیل کی آفر کی جا رہی ہے کہ وہ حمزہ کو ووٹ دیں اور چودھری پرویز الہی کو ووٹ نہ دیں، لیکن اس پر پی ٹی آئی کے ایم پی اے نے انکار کرتے ہوئے فون بند کر دیا۔ لیکن اب اسی معاملے پر انکشاف یہ ہوا ہے کہ پی ٹی آئی کے ایم پی ایز عبدالحی دستی اور علمدار عباس قریشی کو خریدنے کی سازش کی گئی تھی، لیکن ان دونوں کا اب یہ سٹیٹمنٹ سامنے آ گیا ہے کہ یہ عمران خان صاحب کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ لیکن یہاں پر آپ کو ان فون نمبرز کے متعلق ایک ڈاکومنٹ دکھاتے ہیں جن سے پی ٹی آئی کے ایم پی ایس کو کالز کی گئیں۔ یہ نمبر آپ ہماری سکرین پر دیکھ سکتے ہیں۔ آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ یہ کالز اصل میں کس وقت پر کی گئی تھی، کن کن ارکان پنجاب اسمبلیز کو یہ کالز کی گئیں، اور کیا نام ہے ان ارکان پنجاب اسمبلی کے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ جو پورا ریکارڈ آپ اس وقت ہماری سکرین پر دیکھ رہے ہیں، اس کے متعلق آپ کو یہ بھی بتاتے ہیں کہ یہ نمبر جس سے یہ کال کی گئی تھی، یہ نمبر اصل میں کس مسٹیریس کریکٹر کا ہے اور کس پراسرار کردار کا ہے۔ تو معاملہ یہ ہے کہ آپ یہ جو کال ریکارڈ اس وقت ہماری سکرین پر دیکھ رہے ہیں، ان میں سے ایک کال 9:50 پر کی گئی، جیسا کہ اس ڈیٹا سے ظاہر ہو رہا ہے جو آپ ہماری سکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ اب اسی طرح اس کال ریکارڈ میں آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ جو دوسری کال ہے یہ 9:52 پر کی گئی، اور یہ جو ڈیٹا آپ کے سامنے ہے ہماری سکرین پر، اس میں آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ جو تیسری کال ہے یہ 9:56 پر کی جاتی ہے۔ واضح طور پر آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ 9:56 پر یہ کال کی گئی، اور اسی کال ریکارڈ میں آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں کہ جو چوتھی کال ہے یہ 10:03 پر کی جاتی ہے۔ اب یہ فون نمبر کس کا ہے، اس کے متعلق بھی پہلی مرتبہ بڑی آپ کہہ سکتے ہیں عجیب و غریب قسم کی معلومات سامنے آئی ہیں، اور ایک تہلکہ خیز نام سامنے آ گیا ہے، یعنی پتہ چل گیا ہے کہ یہ فون نمبر کس کا تھا جس کے ذریعے یہ کالز کی گئیں، جس کا پورا ڈیٹا آپ نے ہماری سکرین پر دیکھا، اور اس فون نمبر کو کس شخص نے استعمال کیا۔ اب یہ جو فون نمبر ہے یہ اصل میں نون لیگ کی ایک خاتون رکن راحیلہ صاحبہ کا ہے، اور عطا اللہ تارڑ نے ان کا نمبر استعمال کرتے ہوئے
पी टी आई के एमपीएस को कॉल्स की और उन्हें रकूम ऑफर की। ये अब जराए से जो खबर आई थी, इसकी अब फवाद चौधरी ने बाकायदा तौर पर तस्दीक भी कर दी है। लेकिन इसके बाद एक तबाहकुन और खौफनाक किस्म की वीडियो भी लीक हो गई। ये वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर वायरल है और इसी से जुड़ी नोटों की बोरियों के मुतालिक एक तहलका खेज किस्म की खबर भी आ गई। अब जैसे ही ये वीडियो वायरल हुई, आज के दिन में इमरान खान साहब ने शाह महमूद कुरैशी को दोबारा हंगामी तौर पर चौधरी परवेज इलाही के पास भेजा। चौधरी परवेज इलाही के पास आज के दिन में दूसरी मर्तबा शाह महमूद कुरैशी पहुंचे और इसमें जो नई नंबर गेम का फाइनल जायजा लिया गया, क्योंकि अब नंबर गेम में एक नया ट्विस्ट आ गया है, एक पेचीदा सूरत हाल बन गई थी। इस ट्विस्ट के बाद अब पंजाब असेंबली की जो ताजा तरीन और इंतहाई दिलचस्प किस्म की नंबर गेम बनी है, उसके मुतालिक आपको मुख्तसरन बताते हैं। तो मामला यह है कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के 25 अरकान ऐसे थे जो पार्टी पॉलिसी से इनराफ पर डी सीट हो गए थे। फिर सुप्रीम कोर्ट ने जब हुक्म दिया तो इलेक्शन कमीशन को मजबूरन इनको डी सीट करना पड़ा। लेकिन उसके बाद पीटीआई की जो 5 मखसूस नशिस्तें थी, उन पर अरकान का नोटिफिकेशन जारी हो गया और उन्होंने हलफ भी उठा लिया। इस तरह ज़िमनी इलेक्शन से पहले भी तहरीके इंसाफ के अरकान की तादाद पंजाब असेंबली में 163 थी, 163 का फिगर इनके पास अपना था। और ज़िमनी इलेक्शन में तहरीके इंसाफ ने 15 नशिस्तें जीती। एक नशिस्त इनको PP7 रावलपिंडी वाली धांधली के जरिए जबरदस्ती हरवाई गई। लेकिन बहरहाल इसके बावजूद पीटीआई की नशिस्तों की तादाद हो गई 178, जो कि पीटीआई का अपना फिगर था। उसके बाद पीटीआई की जो इत्तेहादी जमात है काफ लीग पंजाब असेंबली में, उसके पास कुल मिलाकर 10 अरकान है, जिसके बाद इन दोनों जमातों के अरकान को अगर आप जमा करें 178 + 10 तो ये अरकान बनते हैं 188। लेकिन एक तहरीके इंसाफ का जो रुकन है वो तुर्की भाग गया 40 करोड़ रुपए लेकर, जबकि वजारत आला हासिल करने के लिए पंजाब असेंबली में 186 अरकान की हमायत हासिल करना जरूरी है और वजारत आला बरकरार रखने के लिए 186 अरकान की हमायत होनी चाहिए। इस तरह से 186 का जो फिगर है ये एक मैजिक फिगर है। अब पीटीआई के पास एक जो रुकने असेंबली भाग गया, उसके बावजूद 187 का फिगर बनता है। लेकिन दूसरी जानिब नून लीग के पास पहले पंजाब असेंबली में 164 अरकान थे। उसके बाद ज़िमनी इलेक्शन में इनको 4 नशिस्तें दी गईं, जिसके बाद इनके अरकान की तादाद हो गई 168। इसके अलावा पंजाब में पीपल्स पार्टी नून लीग की इत्तेहादी है, उसके 7 अरकान हैं। 3 आज़ाद अरकान भी पंजाब असेंबली में मौजूद हैं और राहे हक जो पार्टी है इसका भी एक रुकन मौजूद है जो नून लीग का इत्तेहादी है। इस तरह नून लीग के अपने जो इत्तेहादियों के साथ मिलाकर कुल नंबर बनता है वो 179 बनता है, यानी 179। अब ज़िमनी इलेक्शन में एक आज़ाद उम्मीदवार भी कामयाब हुआ है और पंजाब असेंबली का जो 371 अरकान का ऐवान है, इसमें नून लीग के 2 अरकान के इस्तीफों के बाद 2 नशिस्तें खाली भी पड़ी हैं। यानी अगर कानून के मुताबिक ये एक शफाफ इलेक्शन हो तो पीटीआई के उम्मीदवार चौधरी परवेज इलाही को वज़ीर आला बनने से कोई भी नहीं रोक सकता। लेकिन अब इसी मामले में एक नई और तहलका खेज किस्म की वीडियो सामने आई है और ये वीडियो उस वक्त सामने आई जब आसिफ अली जरदारी नोटों की बोरियों के साथ लाहौर में बैठे हुए थे और उनकी जो ताज़ा तरीन एक्टिविटी थी लाहौर में, उसके मुतालिक 2 बड़े खौफनाक किस्म के मामलात लीक हो गए। और एक तरफ तो ये वीडियो लीक हुई और दूसरी जानिब आप कह सकते हैं कि एक बहुत बड़ी तहलका खेज किस्म की ब्रेकिंग न्यूज़ भी आ गई। और वो ब्रेकिंग न्यूज़ ये थी कि तहरीके इंसाफ के जो अरकान पंजाब असेंबली है, उनके मुतालिक जब ये पता चला कि इनको अब भी अगवा करने की कोशिश की जा रही है, अब भी इनको अप्रोच किया जा रहा है, तो उसके बाद लाहौर के एक होटल में अब एक नई और ताज़ा तरीन एक्टिविटी हुई है और तहरीके इंसाफ के जो अरकान पंजाब असेंबली हैं उनको अब गुलबर्ग से आप कह सकते हैं कि माल रोड के करीब एक होटल में मुंतकिल कर दिया गया है। और ये इकदाम इसलिए किया गया कि पंजाब असेंबली में अरकान की हाजिरी को यकीनी बनाया जाए। अब यहां से ये जो अरकान पंजाब असेंबली हैं डायरेक्ट पंजाब असेंबली जाएंगे, यानी जब तक ये इलेक्शन नहीं होता तब तक वो इस होटल में रहेंगे
اور ان کی جو تازہ ترین گنتی کی گئی ہے تحریک انصاف کی جانب سے، تو تحریک انصاف کے پاس اپنے نمبر، یعنی چودھری پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ بنانے کے لیے اپنے نمبر پورے ہیں۔ یعنی آصف علی زرداری کی جو نوٹوں کی بوریاں جو وہ سندھ سے لے کے آئے تھے، جو 11 آپ کہہ لیں کہ الگ ایک 11 بوریاں بنائی گئی تھی جن میں 25 کروڑ روپے موجود تھے، اب وہ بوریاں آپ کہہ سکتے ہیں کہ جل کر راکھ ہو گئی ہیں، کیونکہ کچھ ارکان اسمبلی کو، جیسے ترکی والے رکن اسمبلی کو 40 کروڑ روپے بھی دے دیے گئے، لیکن وہ 40 کروڑ روپے کسی کام نہیں آئے۔ پی ٹی آئی کی نمبر گیم پوری ہو گئی ہے، پرویز الہی اب وزیر اعلیٰ بن جائیں گے۔ دوسری جانب پی ٹی آئی کے رہنماؤں نے یہ اعلان بھی کیا ہے کہ جیسے ہی ان کا وزیر اعلیٰ بنے گا، جیسے ہی یہ الیکشن کمپلیٹ ہوگا، عطا اللہ تارڑ جنہوں نے یہ خرید و فروخت میں ایک گھناؤنا کردار بھی ادا کیا، ان کو ان کے غیر آئینی اور غیر قانونی اقدامات پر ہم گرفتار کریں گے، اور رانا ثناء اللہ کی گرفتاری کے لیے بھی سپریم کورٹ سے کہیں گے کہ ان کے خلاف بھی کارروائی کی جائے۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔